کے لیے آپ کو اس نسخے پر عمل کرنا پڑے گا. فرینڈز، کلینزنگ جلد کی صفائی کے لیے بہت ضروری ہے. سارے دن کام کاج کے بعد جن کو صفائی کی بہت ضرورت ہوتی ہے تاکہ اس پر جمی ہوئی چکنائی اور مٹی صاف کی جائے. آپ قدرتی اشیاء کا استعمال کر کے جلد کی صفائی کر سکتے ہیں. انڈے کی زردی میں جلد صاف کرنے کی خصوصیات موجود ہوتی ہیں. انڈے کی زردی لیں اور اس کو اچھی طرح سے مکس کر لیں. اس کے بعد روئی کی مدد سے اس کو پورے چہرے پر لگائیں. جب یہ خشک ہو جائے تو چہرے کو تازہ پانی سے دھو لیں. ہفتے میں 3 بار اس کا استعمال کریں. چہرے کی جلد انتہائی خوبصورت نرم و ملائم ہو جائے گی. اس کے علاوہ آپ شہد اور لیمو سے بھی اپنے چہرے کو صاف کر سکتے ہیں. شہد اور لیمو میں چہرے کو صاف کرنے کی خاصیت موجود ہوتی ہے. لیمو اور شہد کو برابر مقدار میں لے کر آپ نے مکس کر لینا ہے. اس کے بعد آپ نے اس کو اپنے چہرے پر لگا لینا ہے اور 20 منٹ اس کو لگے رہنے دینا ہے. اس کے بعد آپ اپنا چہرہ دھو لیں. اس ٹوٹکے کو ہفتے میں 3 بار استعمال کریں. 1 مہینے میں چہرہ ایک دم فریش اور چمکدار ہو جائے گا. اس کے علاوہ فرینڈز، رنگ گورا کرنے کے لیے بازاری کریموں کا استعمال مت کریں. اس سے وقتی طور پر تو آپ کا رنگ گورا ہو جاتا ہے، لیکن جیسے ہی اس کا استعمال آپ چھوڑ دیتے ہیں تو چہرے پر کافی بدنما نشان اور دانے نکل آتے ہیں. اس لیے گھریلو ٹوٹکوں کا استعمال کریں، کیونکہ اس سے رنگ بھی گورا ہوتا ہے اور جلد بھی جوان رہتی ہے. اور فرینڈز، اگر آپ اچھے رزلٹ چاہتے ہیں تو ان ٹوٹکوں کا آپ ریگولر استعمال کرتے رہیں تو آپ کو بیسٹ ریزلٹس ملیں گے. ایک دفعہ یا دو دفعہ کے استعمال سے آپ کو کوئی خاص ریزلٹس نہیں ملیں گے اور آپ بولیں گے کہ یہ ایسے ہی تھا، کہ ہم نے یہ ویڈیو صرف ایسے ہی اپلوڈ کی. لیکن نہیں، جب تک آپ ان چیزوں کو ریگولر اپنی یوز میں لے کر آئیں گے تو ہی آپ کو بہترین ریزلٹس ملیں گے. سو فرینڈز، میں امید کرتی ہوں آپ کو میرا یہ ٹوٹکا پسند آیا ہوگا اور آپ کے لیے مددگار بھی ہوگا. اگر آپ چاہتے ہیں ہماری ہر نئی ویڈیو آپ لوگوں کو ملتی رہے تو نیچے دیے گئے سبسکرائب والے بٹن پر کلک کرنا مت بھولیں. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا. اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ